بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں آپ کا ہوسٹ نعمان احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹک ٹی وی. بھائی کا کتنا پیارا رشتہ ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے کتنا پیارا رشتہ بنایا ہے بھائی کا. بھائی بھائی پر جان دینے کے لیے تیار ہوتا ہے. میرا بھی ایک بھائی ہے, کتنا اچھا بھائی ہے, اس کا نام سمیر رضا ہے. میں اس سے جو چیز مانگتا ہوں وہ مجھے لا کر دیتا ہے. میں اپنے بھائی کے لیے گفٹ لے کر آیا ہوں, وہ بہت خوش ہوگا. وہ مجھے بھی چیزیں لا کر دیتا ہے, آج میں بھی اس کے لیے لے کر آیا ہوں. زاہد رضا میری بات سنو, تم تو میرے بہت اچھے دوست ہو, تم تو میری ہر بات مانو گے. مجھے پتہ ہے تم مجھے خوش کرو گے. دیکھو میری بات غور سے سنو, جب تمہارا بھائی سمیر رضا آئے تو اس کو تم نے یہ گفٹ نہیں دینا ہے, بلکہ تم نے اپنے پاس ہی رکھنا ہے. اگر وہ تم سے پوچھے بھی تو اسے بول دینا کہ یہ میں اپنے لیے گفٹ لے کر آیا ہوں. دیکھو میرے دوست, میرے پیارے دوست زاہد رضا, تم میری بات مانو گے نا؟ میری بات مانو گے نا؟ تم تو میرے بہت ہی اچھے دوست ہو, بہت ہی اچھے دوست ہو زاہد رضا. میں اپنے بھائی کو یہ گفٹ ضرور دوں گا. زاہد رضا تم نے میری بات ماننی ہے, تمہیں میری بات سمجھ نہیں آ رہی ہے. تم نے اپنے بھائی کو گفٹ نہیں دینا ہے. دیکھو تم نے پیسے کتنے لگائے ہیں, تو تم اس طرح کرو, اس کو اپنے پاس رکھنا, اپنے پاس رکھنا میرے دوست, میرے پیارے دوست. ایسے کرو گے, ایسے کرو گے. ہا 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 ہا. مجھے پتہ چل گیا کہ یہ شیطان کے وسوسے ہیں. زاہد رضا نہیں نہیں میرے وسوسے نہیں ہیں, میں تو تمہارا دوست ہوں. دیکھو تم میری بات مانو گے, مجھے پتا ہے تم میری بات مانو گے. ہا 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 ہا. میری بات مانو گے, میری بات مانو گے. ہا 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 ہا. ابھی مجھے پکا یقین ہو گیا ہے کہ یہ شیطان کے وسوسے ہیں. ابھی اذان بھی ہونے والی ہے, شیطان کو بہت مزہ آئے گا. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. بیٹھے سمیر بھائی, کیسے ہیں؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ میں بھی بالکل ٹھیک. زاہد بھائی یہ کیا ہے؟ سمیر بھائی یہ میں آپ کے لیے گفٹ لے کر آیا ہوں. زاہد بھائی اس کی کیا ضرورت تھی؟ آپ میرے بھائی ہو اس لیے میں لے کر آیا ہوں. تھینک یو. ریموٹ کنٹرول والا زاہد بھائی یہ تو بہت اچھا ہو گیا ہے. تھینک یو. یو ویلکم. یہ تو بہت زبردست چلتا ہے. آپ کو پسند آیا؟ جی بہت پسند آیا. السلام علیکم ناظرین. ناظرین آج کی اس ویڈیو کا میسج یہ ہے کہ آپ اپنے بھائیوں کو گفٹ دیتے رہا کریں, اس سے آپس میں محبت بڑھتی ہے. ناظرین یہ ویڈیو دو بھائی سمیر رضا اور زاہد رضا کے ریکویسٹ پر ان کے نام پر بنائی گئی ہے. ناظرین آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں. ویڈیو دینے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.